अस्सलाम वालेकुम। लव इज़ फॉर एवर। असाया नाज। किस नंबर 19। मैं ऐसे मोड़ पर अपनी कहानी छोड़ आया हूँ, किसी की आँख में पानी ही पानी छोड़ आया हूँ। अभी तो उससे मिलने का बहाना और करना है, अभी तो उसके कमरे में निशानी छोड़ आया हूँ। बस इतना सोच कर ही मुझको तो अपने पास तुम रख लो, तुम्हारे वास्ते मैं हुक्मरानी छोड़ आया हूँ। और अब एहसास होता है तुम्हारे शहर में आकर मैं तन्हा रात और रातों की रानी छोड़ आया हूँ। उसी खातिर मेरे चारों तरफ फैला है सन्नाटा, कहीं मैं अपने लफ्ज़ों के मानी छोड़ आया हूँ। नदीम इस शहर की गलियों मोहल्लों और सड़कों पर मैं अपनी ज़िंदगी शायर बनानी छोड़ आया हूँ। नदीम बाबा। सर्दियों की तवील रातों की तवालत इस वक्त मज़ीद बढ़ जाती है जब आप शिद्दत से मलगजे से ही सही मगर उजाले के मुंतज़िर हों। किसी अपने की तकलीफ़ का एहसास हो, इस तकलीफ़ के मिटने का जानलेवा इंतज़ार किस कदर अज़ियतनाक होते हैं। ये बसाम के सराने कुर्सी रख कर बैठी नबीशा को आज मालूम हो रहा था। मुझे कभी बसाम के साए से भी भागा करती थी, आज वो सब फरामोश की उसका हाथ थामे शिद्दत से उसका साया बनवाने की ख्वाह थी। दवाइयों के ज़ेर असर सोए बसाम को तकती नबीशा इसकी आंखें खोलने की मुंतज़िर थी कि इसने रोने के लिए इसे हर हाल में अपना कदम मुयसर करने का वादा किया था। और नबीशा मज़ीद उसके वादे को टूटने न देना चाहती थी कि ढेर सारा पानी इसके चश्मे पुरनम में तुग़यानी लाने को तैयार बैठा था। असाद भी रात से उसके साथ ही मौजूद था। वो इसके कहने के बावजूद भी वापस नहीं गया कि जब तक कोई और नबीशा के पास नहीं पहुंच जाता तो वो यहीं रहेगा। सूरज के तुलू होने में कुछ सायतें ही बाकी थीं जब नमाज तय करती नबीशा ने बसाम के साकत पड़े वजूद में हरकत महसूस हुई। नबीशा के दिल की धड़कन यकदम तेज़ हुई। वो वारफ्तगी से उसके बिस्तर की जानिब बढ़ी थी। बसाम आप ठीक हैं? उसकी बंद आंखों की जुम्बिश पर नबीशा ने बेताबी से उसकी खैरियत दरियाफ़्त की, जिसकी गर्दन के गिर्द पट्टी बंधी थी जबकि चादर से ढकी ऊपरी बरहना जिस्म पर जगह जगह काफ़ी टांके लगे थे। कुछ जख्मों पर सिर्फ मरहम लगाकर उन्हें खुला छोड़ दिया गया था। बसाम। उसके पेशानी पे लब रखते नबीशा ने पूरी शिद्दत से उसे पुकारा था। बसाम ने मंदी मंदी आंखों से उसे देखा, जो आंखें मूंदे उसके माथे पर अपने लब टकाए हुए थी। वो इस वक्त अकेली इसके पास थी। क्या सारा भी नमाज़ पढ़ने की गर्ज से मस्जिद की तरफ गया हुआ था? नबीशा। इस पुकार ने नबीशा के अंदर एक नई ज़िंदगी की लहर दौड़ा दी थी। बसाम। उसका चेहरा अपने हाथों की ओट में लेकर नबीशा ने भी इसी अंदाज में उसे पुकारा तो इस तकलीफ़ में भी बसाम के लबों पर एक आसूदा से मुस्कुराहट उभरी थी। नबीशा, वो तुम्हारे बाबा नहीं थे। बसाम की बात पर उसने नफ़ी में सर हिलाया था। हम इस पर फिर बात करेंगे, अभी आप बस अपनी फ़िक्र करें। मुझे नहीं जानना कुछ भी, मुझे नहीं लेना किसी से भी कोई बदला, मुझे बस आपकी सलामती अजीज़ है। उसे टोकते हुए बेसाख्ता नबीशा की आंखों से दो कदम मुकद्दरे बसाम के रुखसारों पर घिरे थे। नबीशा, तुम्हारे बाबा बेकसूर थे। बसाम की इस बात पर इसे लगा वो सांस नहीं ले पाएगी। वो यूं ही बसाम के चेहरे पर झुकी से फटी फटी निगाहों से देख रही थी। ये सच है, हम लोग बरसों से एक गलत इंसान से नफरत करते आए हैं। हमारा असल मुजरिम तो कोई और है। बसाम यूँ बोल रहा था जैसे गहरी नींद से जागने पर दोबारा से सो जाने का डर उस पर गालिब हो। सबको सब कुछ बता देना चाहता हो या फिर वो मज़ीद एक पल भी जानने के लिए नबीशा को तकलीफ़ में नहीं रहने देना चाहता था। ये आप क्या कह रही हैं बसाम? मुझे कुछ समझ नहीं आ रही। नबीशा ने उसकी आंखों में देखते हुए पूछा था। मुझे उठकर बैठना है। बसाम की बात पर नबीशा तेज़ी से सीधे होकर उसे सहारा देने लगी थी। मैं डॉक्टर को बुलाती हूँ। उसके अंदर खुदबुद शुरू हो चुकी थी मगर उसके लिए बसाम की हैरियत से बढ़कर और कुछ भी ना था। उसे तकियों के सारे बिठाकर इंतकाम की जानिब बढ़ गई। नबीशा। वो मुतल्लिका अमले को बसाम के जागने की इत्तला देकर मुड़ी तो बसाम ने हाथ बढ़ाकर उसे अपनी तरफ बुलाया था। आई लव यू। नबीशा उसके पास आई तो बसाम ने बेसाख्ता उसे गले लगाते अपनी मोहब्बत का इजहार किया था, जबकि नबीशा तो उसके कशादा और बरहना सीने से रखते ही सड़पटा गई। उसके कसरती वजूद का लम्स नबीशा के आरस दहका गया, जबकि बसाम किसी और ही ज़हनी रो में था। उसने ऐसा बस नबीशा की फ़िक्र में किया था कि भले से वो भी मुकम्मल सच्चाई से बेखबर था, मगर कल उस आमा को इंतसार बंगश के रूप में देखकर न जाने कि उसे यकीन सा हो चला था कि इंतसार बंगश इस दुनिया में नहीं है। और यही चीज़ उसका दिल नबीशा के लिए मज़ीद गुदास कर गई थी। क्या कर रही हैं बसाम? डॉक्टर साहब आने वाले ही होंगे, आपका ज़ख्म दुख जाएगा। अगर अभी साथ भाई आ गए तो? अपने गिर्द उसकी गिरफ्त को मज़ीद तंग होता महसूस करके नबीशा ने बेरब्तगी में उसे टोकते किसी के आने के सारे इम्कान भी गनवाए थे। बसाम बिना असल इसे खुद से लगाए रहा, मगर असाद के नाम पर उसकी गिरफ्त ढीली हुई थी। असाद यहाँ है? इसे खुद से अलग करके बसाम ने अपने सामने करते हैरत से इस्तफसार किया था। जी, नमाज़ पढ़ने गए हैं। नबीशा निगाहें चुरा कर इसके जिस्म पर चादर रुस करते उसे कल रात की बाबत बताने लगी। उसे तवज्जो से सुनते बसाम के लोगों पर इसका अंदाज़े हिजामाना देखकर एक हफीफ सी मुस्कुराहट उभरी थी।
نبیشہ تم میری زندگی کا سب سے قیمتی سرمایہ ہو۔ اس کا شرم سے سرخ پڑتا چہرہ اور بارے حیا سے لرزتی پلکوں کا رقص بسام کے اندر ایک لطیف سا احساس جگا گیا تھا۔ اس بار اس نے جذبات سے بوجھل آواز میں اپنے دل کی بات اس تک پہنچائی، مگر اسے جواب نہ مل سکا کہ اسی وقت دروازہ کھٹکھٹا کر ایک ڈاکٹر اپنے عملے کے ہمراہ اندر داخل ہوا تھا۔ نبیشہ اپنی خوف چھپانے کو ہلکا سا رخ موڑ دے۔ تم ایسے شرماتے ہوئے کتنی اچھی لگتی ہو۔ تسلی سے اس کے زخموں کو معائنہ کرنے کے بعد ڈاکٹر سے ڈھیر ساری ہدایات سے نوازتا وہاں سے چلا گیا تو نبیشہ وہاں رہ جانے والی نرس کے ہاتھ سے اسپتال کی محسوس قمیض پکڑ کر اسے باہر جانے کا کہہ کر خود پوری احتیاط سے بسام کو وہ لباس پہنانے لگی تھی۔ اس دوران اس کا سکھ پڑتا چہرہ بسام کو شرارت پر آمادہ کر گیا۔ اس کے یوں کہنے پر قمیض کے بٹن بند کرتی نبیشہ نے اسے گھورنا چاہا، مگر اس کی نگاہوں میں آباد شوق کا جہاں اسے واپس نظریں موڑنے پر مجبور کر گیا تھا۔ بسام مزید کوئی بات کر کے اسے خجل کرتا، اس سے پہلے ہی اسعد دروازے پر دستک دیتا ہاتھ میں چائے کے 2 کپ اور بسکٹ کے پیکٹ پکڑے کمرے میں داخل ہوا تھا۔ صبح کا اجالا چہاسو پھیلا تو اسعد بھی اٹھ کر اسپتال سے ملحقہ مسجد سے نکل آیا۔ وہ نماز پڑھ کر وہیں کچھ دیر کے لیے لیٹ گیا تھا، مگر پھر نبیشہ کے بھوکے ہونے کا سوچ کر وہ زیادہ دیر آرام نہ کر پایا۔ اسعد خود سمجھنے سے قاصر تھا کہ نہ جانے کیوں اس کا دل نبیشہ کی فکر میں مبتلا ہو رہا تھا۔ وہ بسام پر حملہ کرنے والوں کے بارے میں ہی سوچتے ہوئے اس کے کمرے تک آیا تھا، مگر اسے اندازہ ہی نہ تھا کہ وہ یہاں سے کیسے واپس جانے والا ہے۔ جاگ گئے آپ؟ اب کیسی طبیعت ہے؟ وہ بسام کو بستر پر بیٹھا دیکھ کر اپنے لہجے میں خوشگوار حیرت سموتا اس کی طرف آیا تھا۔ بس کچھ دیر پہلے ہی تم رات بھر نبیشہ کے ساتھ رہے، اسے تنہا نہیں چھوڑا، اس کے لیے میں بے حد شکریہ۔ بسام کی بات پر اس نے نفی میں سر ہلایا تھا، ہاتھ میں پکڑی چیزیں نبیشہ کی طرف بڑھا کر واپس بسام کی طرف متوجہ ہوا تھا۔ شکریہ کہہ کر مجھے شرمندہ نہ کریں، میں نے نبیشہ کو اپنی بہن کہا ہے تو پھر کیسے اسے اکیلا چھوڑ دیتا؟ ویسے بھی اب تو ہمارا ہون کا رشتہ بن چکا ہے۔ اسعد نے مسکرا کر اسے ٹوک دیا تھا۔ اسعد، میں ابھی مکمل سچائی نہیں جانتا، مگر یہ سچ ضرور جانتا ہوں جو میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں۔ بسام کس قدر سنجیدہ تمہید پر اس کے نزدیک کھڑے اسعد اور صوفے پر بیٹھ کر بسکٹ کا پیکٹ کھولتی نبیشہ، دونوں نے ہی اس چمبے سے اسے دیکھا تھا۔ ہمارا ہون کا رشتہ اب بھی نہیں بنا، بلکہ تمہاری پیدائش کے ساتھ ہی رشتہ جڑ گیا تھا۔ تم میرے چچا زاد بھائی ہو۔ بسام کی بات پر اسعد نے اسے یوں دیکھا گویا اس کی ذہنی توازن بگڑ گیا ہو، جبکہ نبیشہ بھی ہاتھ میں پکڑا بسکٹ وہیں پھینکتی تیزی سے اٹھ کر اس کی جانب آئی۔ ان دونوں پر تو گویا حیرت کا پہاڑ پھوٹا تھا۔ یہ اب کیا کہہ رہی ہیں بسام؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ اسعد کی تو گویائی ہی جیسے سلب ہو گئی تھی، جبکہ نبیشہ کے لہجے میں بھی بے یقینی پنہا تھی۔ یہی سچ ہے، اسعد شہباز چچا کا بیٹا ہے، اور انتصار بنگش نہ ہی اس کا باپ ہے اور نہ ہی وہ انتصار بنگش ہے، وہ اسامہ اورکزئی ہے جس نے برسوں سے تمہارے بابا کا نام اپنا رکھا ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ وہ انتصار انکل کو بھی مار چکا ہے۔ اس نے گویا ان دونوں کے سروں پر دھماکہ کیا تھا۔ اس کی بات پر نبیشہ منہ پر ہاتھ رکھتی 2 قدم پیچھے ہوئی، جبکہ اسعد اس کے مزید قریب آیا تھا۔ مسٹر بسام، مجھے لگتا ہے کہ آپ کا دماغ الٹ گیا ہے، جو کچھ بھی کہہ رہے ہیں۔ آپ کیسے میرے ڈیڈ سے ملے بغیر ہی ان پر اتنا بڑا الزام لگا سکتے ہیں؟ آپ میری ماما کے کردار پر سوال اٹھا رہے ہیں۔ میں اس سب کے لیے آپ پر کیس بھی کر سکتا ہوں۔ اسعد اس کے پاس آ کر گھرایا تھا۔ اسعد، تم ایک باشعور اور سمجھدار انسان ہو، یقین کرو میرا کہا ایک ایک لفظ سچ ہے۔ میں نہ صرف تمہارے نام نہاد ڈیڈ سے مل چکا ہوں، بلکہ ان کی ہی مہربانی کی بدولت میں اس وقت یہاں موجود ہوں، اور ہماری ملاقات کی گواہ میرا نام اسامہ اورکزئی ہے۔ بسام کے لہجے کی سچائی اور اس کی آنکھوں سے چلکتا اعتماد اسعد کو ہلا کر رکھ گیا تھا۔ اس نے ہاتھ اٹھا کر جلست لہجے میں اسے تنبیہ کی تھی، اگر آپ کی بات جھوٹ ہوئی تو میں اپنے ہاتھوں سے آپ کی جان لوں گا۔ اسعد پر تپش لہجے میں کہہ کر تیزی سے وہاں سے نکلا تو وہ دروازہ کھول کر اندر آتے شہباز سے ٹکراتے بچا تھا، مگر اس وقت اس کی ذہنی حالت ایسی نہ تھی کہ وہ ان سے معذرت کرتا یا ان پر دھیان بھی دے پاتا۔ شہباز نے یکدم پیچھے ہوتے اسے راستہ دیا تھا۔ وہ چہرہ موڑ کر اسے جاتے ہوئے دیکھنے لگے، جو آگ کا گولہ بنا اپنی راہ میں آنے والی ہر چیز کو تہس نہس کرنے کے تیور لیے وہاں سے نکلتا چلا گیا تھا۔ نبیشہ، شہباز اورکزئی بلا ارادہ ہی اس کے جانے کی سمت دیکھتے رہے، جب بسام کی آوازیں نے واپس اپنے یہاں ہونے کی سبب کی طرف متوجہ کر گئی۔ اندر ایک عجیب منظر ان کا منتظر تھا۔ نبیشہ دونوں ہاتھوں سے چہرہ ڈھانپے کمرے کے وسط میں زمین پر سجدے کی حالت میں بیٹھی ہچکیوں سے رو رہی تھی، اور بسام بستر سے اتر کر ناگہان زیادہ تیزی سے اس کی طرف بڑھ رہا تھا۔ شہباز نے بے ساختہ آگے بڑھ کر بسام کو سہارا دیتے نبیشہ کے سر پر ہاتھ رکھا تھا۔ نبیشہ چندہ، ایسے کیوں رو رہی ہو؟ دیکھو ٹھیک تو ہے بسام۔ شہباز نے اس کا سر تھپکتے ہوئے اسے دلاسا دینا چاہا۔ اس کے نزدیک وہ بسام کی خیریت کی وجہ سے رو رہی تھی۔ ان کی آواز سنتی ہی نبیشہ نے ایک جھٹکے سے سر اٹھایا، اور اگلے ہی پل ان کے کندھے سے لگی پوری شدت سے آنسو بہا رہی تھی۔ ابھی شہباز کی ایک طرف بسام تو دوسری طرف نبیشہ تھی۔ اس کی گریہ و زاری پر باوجود ضبط کے بھی بسام کی آنکھوں سے 2 آنسو بہہ نکلے تھے۔
بسام کیا بات ہے بیٹا، ایسے کیوں رو رہی ہے؟ اور جو لڑکا بھی باہر گیا وہ کون تھا؟ یک شہباز کو احساس ہوا کہ اس کا رونا بسام کی طبیعت کی وجہ سے نہیں ہے، تو وہ ان کو لڑکا یاد آیا اور انہوں نے بسام سے استفسار کیا تھا۔ ان کے لیے سب سے زیادہ حیران کن بسام کی آنکھوں میں آنسو دیکھنا تھا۔ چچا خان آپ ادھر بیٹھیں۔ بسام نے ایک صوفے کی طرف اشارہ کرتے انہیں بیٹھنے کا کہا۔ وہ یوں ایک دم سے انہیں سچائی نہیں بتا سکتا تھا۔ آفیسر آپ کی اتنی مدد کا شکریہ، لیکن نہ ہی میں کوئی ایف آئی کٹوانا چاہتا ہوں، نہ ہی مجھے کسی کے خلاف مقدمہ دائر کرنا ہے۔ یہ ہمارا خاندانی معاملہ ہے اور ہم اسے خود دیکھ لیں گے۔ وہ شہباز کو لے کر ابھی صوفے پر بیٹھا ہی تھا کہ ایک پولیس افسر اس کی بیان لینے کے لیے آن پہنچا تھا، مگر بسام نے سہولت سے معذرت کر لی۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ یہ معاملہ کسی پنچایت یا جرگے میں لے کر جانا چاہتا تھا، بلکہ وہ قرم ایجنسی پولیس کے ذریعے ہی یہ معاملہ نپٹانا چاہتا تھا کہ وہاں اس کے اختیارات یہاں سے زیادہ تھے، سو وہ اپنے دفتر سے ایف آئی آر کاٹنا چاہتا تھا۔ وہ یہاں محدود اختیارات کے ساتھ یہ معاملہ نہیں دیکھنا چاہتا تھا۔ اس کے علاوہ ایک اور امکان کو بھی بسام نظر انداز نہیں کرنا چاہتا تھا کہ کالی بھیڑیں ہر جگہ ہوتی ہیں اور بہت ممکن تھا کہ انتصار کے سہولت کار بھی ان میں شامل ہوتے اور یہاں ایف آئی آر کٹنے کی صورت میں وہ اسے متنبہ کر سکتے تھے، اور بسام ایسا ہرگز نہیں چاہتا تھا۔ وہ افسر تھوڑی دیر تکرار کے بعد وہاں سے چلا گیا تو واپس نبیشہ اور شہباز کی طرف متوجہ ہوا تھا۔ بسام یہ سب کیا ہے بیٹا؟ کس نے حملہ کیا ہے تم پر؟ خاموشی سے اس کی اس افسر سے گفتگو سنتے شہباز نے اس کے جاتے ہی الجھن امیز انداز میں استفسار کیا تو بسام نے گویا ان کے سر پر دھماکہ کر دیا تھا۔ اسامہ اور اکثر اس کے منہ سے نکلے الفاظ شہباز کو ساکت کر گئے تھے۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو بسام؟ وہ کئی چاندیوں بعد بولنے کے قابل ہوئے تھے۔ انہیں اپنی آواز کسی کھائی سے آتی محسوس ہوئی تھی۔ مردے کب سے زندہ ہونے لگے بلا؟ بسام کو ڈاکٹر نے گردن کے زخم کی وجہ سے جتنا بولنے سے منع کیا تھا اسے اتنا ہی زیادہ بولنا پڑ رہا تھا۔ چچا خان میں آپ کو جو بات بتانے جا رہا ہوں اسے حوصلے سے سنیے گا۔ ابھی جو لڑکا یہاں سے گیا ہے وہ ساتھ تھا۔ بسام کو بولنے میں کافی دشواری کا سامنا ہو رہا تھا، مگر وہ پھر بھی بنا رکے نکل کے سچائی بتاتا چلا گیا۔ شہباز تو یہ سب سنتے ہی پتھرا کر رہ گئے تھے، جبکہ بسام کی گردن کی گرد لپٹی پٹی پر نمودار ہوتے سرخ دھبوں نے نبیشہ کو مزید گریہ ازاری سے روک دیا تھا۔ یقیناً اس کے زخم سے خون رسنے لگا تھا۔ وہ دوڑ کر انٹرکام تک گئی اور اگلے چند منٹوں میں ڈاکٹر اس کے کمرے میں کھڑا برہمی کا اظہار کر رہا تھا۔ اس نے بسام کو کم از کم 6 گھنٹے بولنے سے مکمل طور پر منع کر دیا تھا۔ اسی دوران سہیم اور آبگینے بھی وہاں پہنچ چکے تھے، مگر ڈاکٹر نے ایک نرس کو ادھر رکنے کا کہہ کر باقی سب کو باہر نکال دیا تھا۔ دوسرے کمرے میں آ کر سہیم اور آبگینے کو بسام سے سنی سچائی نبیشہ نے بتائی تھی۔ ساکت بیٹھے شہباز میں وہ مشکل خود پر قابو پاتے نبیشہ سے ساتھ کا نمبر لے کر اگلے آدھ گھنٹے میں اس کی رہائش کے متعلق معلومات کر لی تھی۔ تم یہی رہو، اگر بسام کی باتوں میں سچائی ہے تو وہ ابھی بھی خطرے میں ہیں۔ اپنے دوست سے ملنے میں خود جاؤں گا۔ سہیم کے اصرار پر شہباز لفظ دوست پر زور دیتے ہوئے اسے وہیں رکنے کا کہہ کر ہسپتال سے نکل آیا تھا۔ اسے صرف یہ معلوم کرنا تھا فقط اس کے دوست نے غداری کی تھی یا اس کی بیوی بھی بے وفا تھی۔ ابھی تو انتصار کے نام کا ماتم بھی باقی تھا۔ کسی نے باوفا سمجھا، کسی نے بے وفا سمجھا، مجھے غیروں نے کیا سمجھا، مجھے اپنوں نے کیا سمجھا، غم پہم ہوئی صابر جسے میں نے بقا سمجھا، حیات جاں دعا نکلی جسے میں نے قضا سمجھا، غلط سمجھا زمانے میں تجھے درد آشنا سمجھا، میری نظروں کا دھوکا تھا پتھر کو خدا سمجھا، وفا کی راہ میں کھائے ہیں ایسے بھی کبھی دھوکے، وہ ظالم ابتدا نکلی جسے میں انتہا سمجھا، اسے دل کا جنوں کہیے کہ میری سادگی کہیے، میں ہر ایک راہ گزر کو آج اس کا نقشے پا سمجھا، بہت ممکن تھا موجوں سے میری کشتی نکل آتی، مگر وہ راہ زن نکلا جسے میں ناخدا سمجھا، راہ الفت میں ایسے بھی کنول اکثر مقام آئے جہاں ہر دل کی دھڑکن کو میں اپنی ہی صدا سمجھا۔ ڈی راج کنول۔ بنگش پیلس پر بھی صبح کا سویرا مکمل طور پر پھیل گیا تھا۔ تمام ملازمین اپنے کوارٹروں سے نکل کر اپنے اپنے کام پر لگ چکے تھے، مگر آج اس کے مکین خاصے سست دکھائی دیتے تھے۔ اسامہ وہ بھی کثر مندی سے بستر پر دراز تھا، جبکہ کمرے میں رکھے صوفے پر براجمان زرشالہ چائے کی چھوٹی چھوٹی چسکیاں بھر رہی تھی۔ اس کا سر درد کی شدت سے پھٹنے کو تھا، سو اس نے اسامہ کے اٹھنے سے قبل ہی اپنے لیے صبح کی چائے منگوا لی تھی۔ مصطفیٰ تو کبھی بھی کسی کے اٹھانے سے پہلے نہ اٹھتی تھی، جبکہ اسعد ابھی تک گھر نہ لوٹا تھا، سو آج ناشتے کی میز پر روز والی رونق نہ تھی۔ طبیعت ٹھیک ہے تمہاری؟ چائے پینے کے دوران زرشالہ کو مسلسل اپنی کنپٹی مسلتے دیکھ کر اسامہ نے اٹھ کر بیٹھتے فکر مندی سے استفسار کیا تھا۔ زرشالہ نے بے ساختہ اپنا ہاتھ نیچے کرتے صرف فنکارہ بننے پر اکتفا کیا تھا۔ اس کا دل اس وقت کسی سے بھی بات کرنے کا جی نہ چاہ رہا تھا۔ اعصاب پر ایک عجیب سی کنوتیت طاری تھی۔ دل کر رہا تھا کہ زور زور سے چیخیں یا پھر سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر کہیں چلی جائے، پر بدقسمتی سے اس وقت یہ دونوں چیزیں ہی ممکن نہ تھیں۔ سر میں درد ہے؟ اس کے چہرے کی بیزاری ملاحظہ کرتے اسامہ اٹھ کر اس کے پاس آن بیٹھا تھا۔
अभी दवा से ठीक हो जाएगा। उसामा ने उसकी कनपट्टी को छूना चाहा तो जशाला ने सर पीछे को हटाते रुखाई से कहा था। उसे कुछ दिनों से उसामा की वजह से एक वहशत सी हो रही थी, जो कि आज अपने अरूज पर थी। ज़रिश, कोई मसला है क्या? उसके रवैये की बेगानगी महसूस करते उसामा ने इस्तेफामिया अंदाज़ अपनाया था। मुझे क्या मसला होना है, बस सर दर्द कर रहा है, मैं बस खामोश रहना चाहती हूँ। जशाला ने कब मेज़ पर रखते हुए कहकर सोफ़े के पुर से टेक लगाकर आंखें मूंद ली थी। असाद, खैरियत है बेटा? यूँ बिना दस्तक के ही चले आए तुम? उसामा ने ज़लिश की पेशानी पे हाथ रखा ही था कि असाद एक झटके से दरवाज़ा खोलकर अंदर आया था। उसामा ने सवाल व सजिश एक साथ ही की थी, मगर वो इसे नज़रअंदाज किए एकदम खड़ी होती जशाला के सामने आकर रुका था। उसे इसकी आंखों से छलकती वहशत से खौफ आया था। मेरे बाप का क्या नाम है? असाद का सवाल जशाला को एक अनदेखी आग में झोंक गया था। उसने दंग नज़रों से अपने बेटे को देखा, जो आज पूरे कद से उसके सामने खड़ा दुरुस्ती से उससे सवाल पूछ रहा था। असाद, ये क्या तरीका है अपनी माँ से बात करने का? लगता है शायद तुम कहीं भूल आए हो। जशाला से पहले ही उसामा बोल उठा था। असाद का सवाल उससे भी लजा गया था, मगर उसे टोकना फिर भी नहीं भूला कि उसने इतने साल जशाला से मोहब्बत के सवाल कुछ किया ही नहीं था। ये इससे मोहब्बत ही थी जो इसे असाद पर भी जान लुटाने पर मजबूर कर गई, मगर वो जानता नहीं था कि हराम मोहब्बत की इजाज़त तो दुनिया का कोई भी मज़हब नहीं देता। अब बस मक्का फ़ाते अमल करीब ही था। मैं जहाँ से आया हूँ वहाँ से आते हुए मैं 5 बार किसी हादसे का शिकार होने से बचा हूँ, और वो भी सिर्फ इस सवाल का जवाब जानने के लिए। सो मुझे बताएं कि मेरे बाप का नाम क्या है? उसके सवाल के जवाब में जशाला की चुप असाद के दिल को हज़ार अंदेशों से भर रही थी, मगर वह फिर भी अपने माँ के मुँह से अपने बाप के तौर पर इंतसार बंगश का नाम सुनना चाहता था। वो एक बार ये नाम लेती तो सही, असाद उसके कदमों में घिर कर अपनी गुस्ताखी की माफ़ी मांग लेता, मगर वह कुछ बोल ही नहीं रही थी। जवाब दे माम, मेरे बाप का क्या नाम है? असाद के सहबादी पूछने पर जशाला भी दम सी होकर सफ़र पर गिरने के अंदाज में बैठती, दोनों हाथों में चेहरा छुपा कर फूट फूट कर रो रही थी। मैंने ये सिर्फ तुम्हारी हिफाजत के लिए किया। तुम शहबाज और अगज़ई के बेटे हो। हमारे दुश्मनों के हाथों उसकी मौत के बाद हम तुम्हें हिफाजत की गर्ज से यहाँ ले आए थे। जशाला को तोता देकर उसामा ने बाजी एक फाय अपने हाथ में लेने की कोशिश की थी। उसे अंदाज़ा ही ना था कि वो बसाम के मुँह से शहबाज के साथ हुए हादसे की कहानी सुनकर आया था। उसके वहम और गुमान में भी ना था कि असाद कभी बसाम से भी मिल सकता है। कल की मुलाकात के बावजूद भी उसके जहन में ऐसा कोई ख्याल छू कर न गुजरा था। उसामा की बात पर असाद लाल अंगारा आंखों के साथ उसकी तरफ पलटा था। आपका नाम उसामा अगज़ई है? असाद के सवाल से ज़्यादा उसके लहजे ने उसामा को फिटकाया था। क्या बकवास कर रहे हो? मेरा नाम इंतसाब बंगश है। तुम्हें अगर ये नाम दिया है तो सिर्फ तुम्हारी हिफाजत के लिए। उसका मतलब हरगिज़ नहीं कि तुम यूँ आकर हमसे सवाल जवाब करने लगो। उसामा ने बदिक्कत खुद पर काबू पाते असाद को लौटाना चाहा, मगर आज उसकी हर तदबीर उल्टी पड़ जाने वाली थी। इंतसार बंगश मर चुके हैं, बल्कि ये कहना ज़्यादा बेहतर होगा कि एक दोस्त ने अंधे एतमाद के हाथों में मार दिए गए। असाद एक ज़ीरक वकील था। हवा में तीर चलाना उसका पसंदीदा मुश्किल था, क्योंकि उसे यकीन होता था कि वह तीर ज़रूर निशाने पर बैठेगा, और अभी भी यही हुआ था। तुमसे किसने कहा ये सब? उसामा ने जवाब देने के बजाय सवाल किया था। उसी ने, जो आपकी मेहरबानी की बदौलत इस वक्त अस्पताल में पड़ा है। उसकी बात पर उसामा ने भूमि से कोड़ कर उसे देखा था। उसे आज पहली बार बसात अपने हाथ से निकलती महसूस हुई। किसकी बात कर रही हो तुम? मैं क्यों किसी को अस्पताल भिजवाऊँगा? उसामा ने अंदर ही अंदर जुज़बुज़ होते हुए तल्खी से कहा था। क्या कल रात आप बसाम हमायूं और अगज़ई से मिले थे? असाद का बस न चल रहा था कोई शख्स का गिरेबान थाम ले, मगर अभी भी एक मुहिम सी उम्मीद उसके अंदर ज़िंदगी थी कि शायद ये सब झूठ हो। इस नाम पर जशाला ने सर उठाया था, बसाम, उसके होंठों से सरगोशी की सूरत के नाम अदा हुआ था। वो कैसे उसे बोल सकती थी जो उसके अवाइल दिनों का साथी रहा था? वही तो था जो इसे शहबाज के कमरे में वो हादसे के दौरान अपनी प्यारी प्यारी बातों से बहलाया करता था। मैं किसी बसाम को नहीं जानता। उसामा ने अभी भी करने की तरह जाना चाहा था। उसामा, आप इसे सच बता क्यों नहीं देते? दुखते सर को थाम कर खड़ी होती जशाला की बात पर असाद की आंखों से शोले निकलने लगे। उसे पल भर में अपनी माँ की बेहबरी व बेगुनाही का यकीन हो गया था। आप जानते हैं निकाह पर निकाह करने के मुतालिक इस्लामी शरीयत क्या कहती है? एक औरत को धोखे में रखकर उससे निकाह करने की सज़ा जानते हैं आप? असाद के सख्त लहजे में किए गए सवाल की ठंडक उसामा को अपने अंदर असलियत करती महसूस हुई थी। असाद, उसके सवाल पर उसामा की गोया सलब हुई थी, जबकि जशाला ने उसे सवालिया अंदाज में पुकारा था। माम, मेरी गैरत गवारा नहीं करती कि मैं ये अल्फाज सोचूँ भी, मगर यही सच है। असाद टूटे हुए लहजे में कहता उसामा का गिरेबान थाम गया। उसने अभी भी जशाला को पूरा सच नहीं बताया था कि वो खुद इसमें इसकी हिम्मत मफकूद पाता था। क्यों किया ऐसा? कभी सोचा है कि मुस्तफ़ा को अगर सच्चाई पता चले तो उस पर क्या बीतेगी? वो कैसे इस माशरे में सर उठाकर चल पाएगी? जानते हो उसामा और अगज़ई, लोग इसे किस नाम से पुकारेंगे? मेरे नाम को रद्द करने की वजह भी यही थी ना कि तुम्हारे गुनाहों से पर्दा न उठ जाए।
اساد اس کا گیڑے باندھ جھنجھوڑتے دیوانہ وار پوچھ رہا تھا، جبکہ زرشالہ تو بس پھٹی پٹی نگاہوں سے اسامہ کا چہرہ دیکھے گئی۔ یکلخت اس کے ذہن میں قرۃ فسح نکاح کے متعلق سنے گئے الفاظ پھر سے تازہ ہوئے۔ اساد کی بات سے جو مطلب وہ غرض کر پائی تھی، اسے سوچ کر ہی زرشالہ کو اپنے آپ سے گن سی آئی تھی، جبکہ مصطفیٰ کے ذکر پر پہلی بار اسامہ کی آنکھوں میں ندامت اور خوف نے ایک ساتھ جگہ بنائی تھی۔ میم، کچھ شہباز اور رکزئی آئے ہیں اور آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ زرشالہ آگے بڑھ کر کچھ کہتی، اس سے پہلے ہی کمرے میں لگا انٹرکام بج اٹھا تھا۔ اس نے مکانگی انداز میں ریسیور کان سے لگایا، گویا یہ گھنٹی بجی ہی اس کے لیے ہو، اور پھر دوسری جانب کی بات سنتے ہی ان دونوں نے زرشالہ کا ریسیور وہیں پھینک کر دیوانہ وار باہر کی طرف بڑھتے دیکھا تھا۔ اساد بھی ایک جھٹکے سے اسامہ کے پیچھے دھکیلتا اس کے پیچھے لپکا تھا۔ کچھ پل رک کر اسامہ بھی ان کی تکلیف میں قدم بڑھا دیے تھے۔ شہباز اور رکزئی منگش پیلس پہنچا تو اس نے چوکیدار کو انتصار کے کسی عزیز کی حیثیت سے اپنا تعارف کروایا تھا۔ گیراج میں موجود اس کے محافظوں کی فوج دیکھتے شہباز کے لبوں پر ایک استہزائیہ مسکراہٹ ابھری تھی۔ ایک محافظ اسے بیٹھک میں بٹھا گیا تو اس نے وہاں موجود ملازم کو اپنا نام بتاتے زرشالہ کو بلانے کا کہا تھا۔ وہ سر ہلا کر انٹرکام کی جانب بڑھ گیا تو شہباز ایک دیوار پر لگی اسامہ اور اساد کی قداور تصویر کے سامنے آ کھڑا ہو گیا، جس میں دونوں ایک ہی جیسے لباس میں ملبوس ایک دوسرے کے کندھے پر بازو پھیلائے مسکراتے ہوئے سامنے دیکھ رہے تھے۔ اس منظر پر شہباز کی آنکھ میں مرچیں سی بھرنے لگی تھیں۔ اس کے دوست نے ایسی دوستی نہ نبھائی ہوتی تو آج اس تصویر میں اسامہ کی جگہ وہ کھڑا ہوتا۔ یہاں آتے ہی اسے بسام کی کہے ہر لفظ پر یقین آ گیا تھا۔ اب اسے بس اپنی بیوی کی بے گناہی کا ثبوت چاہیے تھا۔ شہباز اسی تصویر میں کھڑا تھا جب کھٹکے کی آواز پر وہ پلٹا اور پھر وہ دونوں وجود ہی پتھر کے ہو گئے تھے۔ سامنے ہی پھولی ہوئی سانسوں، بکھرے بالوں، ننگے پاؤں اور زمین پر جھولتے دوپٹے میں پریشان حال سی زرشالہ بے یقینی سے اسے دیکھتی رہی۔ اس کی حالت سے یہ لگتا تھا جیسے اس نے بھاگتے ہوئے یاترا کا سفر کیا ہو، مگر اب اس کے قدم اٹھنے سے انکاری تھے۔ اسامہ نے کہا کہ آفریدی قبیلے والوں نے آپ کو گولی مار دی۔ چند پل یوں ہی اسے تکتے رہنے کے بعد زرشالہ بے ساختی سے گویا ہوتے ہوئے اس کی طرف بڑھی تھی۔ اس نے میرے ساتھ جھوٹ کیوں بولا؟ میں نے کیا بگاڑا تھا اس کا؟ اس نے مجھ سے نکاح کیا، اس نے مجھے چھوا، کیوں کیا اس نے ایسا، کیوں؟ زرشالہ اس کی طرف تیزی سے آئی تو بھی، مگر وہ شہباز سے چند قدموں کے فاصلے پر رک گئی۔ وہ ہذیانی انداز میں چیختے ہوئے اپنے حواسوں میں نہ لگتی تھی۔ شہباز کو ایک پل بھی نہیں لگا تھا اس کے لہجے کی سچائی جانچنے میں۔ اس نے اپنے درمیان موجود فاصلے کو سمیٹنے میں پہل کی، مگر زرشالہ کو تو شہباز کو دیکھتی اپنے وجود سے نفرت سی ہوئی تھی۔ مت چھوئے مجھے، میں غلاظت کے ڈیڑھ پر بیٹھی ہوں۔ میں نے کیوں شخص کا یقین کیا؟ اس شخص نے مجھ سے رشتہ بنایا، میری ذات کو داغدار کر دیا اس نے، مجھے کسی قابل نہیں چھوڑا اس نے۔ شہباز اسے تھامنا چاہتا اور زرشالہ بدک کر پیچھے ہوئی تھی۔ وہ بلند آواز میں روتے ہوئے اپنے وجود پر لگی اندیکھی گرد جھاڑنے لگی تھی۔ وہ یقیناً شہباز کو دیکھتے ہی اپنے حواس کھو بیٹھی تھی۔ زرشالہ، مام! شہباز اسے پکارا مگر اسی پل اساد بیٹھک میں داخل ہوا تھا۔ اس نے تیزی سے آگے بڑھ کر زرشالہ کو اپنے حصار میں لیا تھا۔ مجھے چھوڑ دو اساد، میں ایک رذیل عورت ہوں، مجھے زانی بنا دیا اس شخص نے، میری مصطفیٰ پر کیا بیتے گی اساد، میں کیسے اس دنیا کا سامنا کروں گی، دعا کرو مجھے موت آ جائے۔ زرشالہ اسے پیچھے دھکیلنے کی کوشش میں اس کی گرفت میں ہی مچلتے ہوئے بین ڈالنے لگی تھی۔ بلا شبہ اس کا نقصان سب سے بڑھ کر تھا۔ دراصل یہ اسلامی تعلیمات سے دوری کا ہی نتیجہ تھا کہ جو بات اسے برسوں پہلے معلوم ہونی چاہیے تھی وہ اسے اب پتہ چل رہی تھی۔ ایک شخص پر اندھا اعتماد آج اسے اس دوراہے پر لے آیا تھا کہ وہ اپنی موت کی دعا کر رہی تھی۔ ایک حساب سے دیکھا جائے تو غلطی اس کی بنا تھا کہ اسامہ نے اسے سارے ثبوت دکھائے تھے، مگر ایک شرعی طریقہ کار سے ناواقفیت کی کے سب سے بڑی دیوار بن گئی تھی۔ زرشالہ پر سر پیٹنے لگی تھی۔ اس کی حالت پر اساد اور شہباز کی آنکھیں بے ساختہ ہی برسنے لگی تھی۔ شہباز نے آگے بڑھ کر ان دونوں کا اپنے حصار میں لیا تھا، مگر زرشالہ کو تو کسی چیز کا ہوش ہی نہ تھا۔ یقیناً اس کے دماغ کو گہرا صدمہ لگا تھا۔ مجھے کوڑے مارو اساد، مجھے سنسار کر دو، یہ دنیا مجھے جینے نہیں دے گی، لیکن میں اگر بنا توبہ کے مر گئی تو اپنے رب کو کیا منہ دکھاؤں گی؟ زرشالہ منہ ہی منہ میں بڑبڑا رہی تھی، جبکہ اساد تو باپ کے بازو کے حلقے میں آتے ہی پھوٹ پھوٹ کر رو دیا تھا۔ ان دونوں میں ایک دوسرے سے اپنا دکھ کہہ دینے کی سکت نہ تھی۔ اس غم کی اظہار کا واحد ذریعہ یہ آنسو ہی تھے۔ زرشالہ کی گریہ وزاری ان کو رلا رہی تھی۔ 8 سال لگے تھے مجھے زرشالہ کو حاصل کرنے میں، اور تم نے آ کر ایک ہی پل میں میرے گھر کی بنیادیں ہلا دی۔ زرشالہ بے دم سی ہو کر اساد کے ساتھ لگی تھی، جبکہ اس کی بڑبڑاہٹ ابھی بھی جاری تھی۔ شہباز یوں ہی ان کو اپنے حصار میں لیے کھڑا تھا کہ اسامہ کی آواز پر اپنی آنکھیں پہنچتا اس کی طرف پلٹا تھا۔ تم نے جو بویا وہ کاٹنے کا وقت آ گیا ہے، میری بس ایک بات کا جواب دے دو، کیوں کیا تم نے ایسا؟ شہباز نے دھیمے مگر پرتپش لہجے میں استفسار کیا تھا۔ میں زرشالہ سے محبت کرتا ہوں۔ اسامہ کے ڈٹائی سے کہنے پر اساد کا خون کھول اٹھا تھا۔ یہ کیسی محبت تھی آپ کی کہ آپ نے ان کی ہستی ہی ہلا ڈالی؟ اساد زرشالہ کو چھوڑ کر طیش میں آگے بڑھا اور برہمی سے کہتے ہوئے اس نے اسامہ کا گرے باندھ تھامنا چاہا، مگر شہباز نے اسے بیچ میں ہی روک دیا تھا۔ نہیں اساد، آج اپنے دوست سے میں خود نپٹوں گا، کوئی ہمارے بیچ نہیں آئے گا۔ اسے بازو سے تھام کر پیچھے کرتے شہباز نے لفظ دوست پر بطور خاص اسامہ کو دیکھا تھا، جو ابھی بھی اس کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑے ہوئے تھا۔ انتصار کو کیوں مارا؟ اساد کا بازو چھوڑتے شہباز نے اسامہ سے اگلا سوال کیا۔
असद नीम पागल से शाला को थाम कर एक सोफे पर बिठाता, उसका सर थपक कर उसे पुरसुकून करने की कोशिश करने लगा। वो कभी उसके गाल से हिला रहा था तो कभी हाथ, जो अभी भी मुंह में कुछ बुड़बुड़ा रही थी। उसकी आंखों की वीरानी असद का दिल चीर गई। उसने तनफ्फुस से शख्स को देखा जो कभी उसकी ज़िंदगी का महवर रहा था और आज वो उसकी शक्ल नहीं देखना चाहता था। वो कितने ज़ोम से उस यकीन के साथ अस्पताल से निकला था कि बसाम झूठ बोल रहा है, मगर ये सूरत हाल तो उसकी सोचों के बिल्कुल बरक्स थी। वो इसी काबिल था। वो जानता था कि मैं ज़शाला से मोहब्बत करता हूँ, मगर उसने फिर भी तुमसे दोनों का निकाह करवा दिया। इसने मुझे धोखा दिया तो उसकी सज़ा तो बनती ही थी। उसामा का लहजा अभी भी बेखौफ था, गोया वो ख़ुद को अभी बेकसूर मानता हो। उसामा, दुनिया में हर गुनाह की सज़ा मुतय्यन है, मगर मेरे ख़्याल से दोस्ती में धोखा देने वालों के लिए इस दुनिया की कोई भी सज़ा काफ़ी नहीं। मेरा मज़हब मुझे क़सास का हक़ देता है, मगर मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं अब तुम्हारी जानिब से हुई ज़्यादतियों में से किस अज़ियत का बदला पहले लूँ। तुमने मेरी बहन को बेवा किया, तुमने अपनी मौत की झूठी हवस अपने ही बाप को मौत के घाट उड़ा दिया, तुमने मेरी औलाद को मुझसे छीना, तुमने इंतसार की सूरत में मुझसे मुयस्सर सबसे खूबसूरत रिश्ता छीन लिया, और जलिश को भी यकीनन तुमने ही बर्बाद किया होगा। शहबाज बोल रहा था, मगर उसामा कोई असर लिए बिना सपाट तासर के साथ उसे देखता रहा। गोया वह किसी और से बात कर रहा हो। ये सब गुनाह शायद माफ़ भी हो जाएं, मगर ज़िना की माफ़ी नहीं। तुमने मेरी बीवी को बिना तलाक के अपने नकाम में लिया, उसे छूते हुए तुम्हारे हाथ नहीं कांपे। तुम एक पाक औरत को उस मुकाम पर ले आए कि वह खुद को मतून करने लगी है, लेकिन तुम्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ा। मगर क्या इस हराम रिश्ते से जन्म लेने वाली अपनी बेटी को अपनी गोद में लेते वक्त तुम्हें एक भी बार इस माल की कायनात के गज़ब का ख्याल नहीं आया, जो मुतलक़ुल अनान है, जो चाहे तो यहीं खड़े खड़े तुम्हें मट्टी का ढेर बना दे। मेरे नाम का वजूद भी एक सवालिया निशान है। इतने लोगों की आहों और सिसकियों के साए में तुमने सोच भी कैसे लिया कि तुम्हारे साथ कुछ गलत नहीं होगा। तुमने एक भी बार सोचा कि अभी जो मैं ये सब तुम्हारी बेटी को बता दूं तो क्या बीतेगी इस पर। लापरवाही से ये सब सुनते उसामा ने मसफ़ा के ज़िक्र पर शहबाज का गिरेबान थामा था। मेरी बेटी को कुछ नहीं बताएगा। उसामा का लहजा किसी खौफ के ज़रिए से कँपा उठा था। उसने अपनी ज़ात के बाद अगर किसी वजह से बेलौस मोहब्बत की थी तो वह मसफ़ा थी। उसकी जान बसती थी उसमें, और आज उसकी अजीज़त जान हंसती तकलीफ़ के एहसास से हुला कर रख गया था। तुम्हें लगता है कि तुम अब भी इससे ज़्यादा कुछ छुपा सकते हो? इतने लोगों की ज़िंदगी बर्बाद करते वक्त कभी सोचा था कि इस दुनिया में मकाफ़ात अमल से गुजरना पड़ जाए तो इंसान की क्या हालत होती है? तुम अपनी बेटी की तकलीफ़ के सिर्फ ख्याल से ही माहिर बेआब की तरह झटपटाने लगे हो। इन लोगों की तकलीफ़ों का सोचा है जो पिछले 23 साल से तुम्हारी बदौलत सुकून की नींद नहीं सोए? शहबाज उसे हाथ नहीं लगाया था, मगर उसका जताता लहजा उसामा को अनदेखे अंदेशों में धकेल रहा था। मैं हर सज़ा भुगतने को तैयार हूँ, मगर मेरी मसफ़ा को कोई कुछ नहीं बताना। उसामा का इल्तिजाई लहजा बताता था कि मैंने हदशाह से आगाही पा गया था जो उसकी बेटी की ज़िंदगी अजीरन कर सकते थे। वो शहबाज भी ऐसा कुछ ना करने वाला था, मगर वो उसे इतनी आसानी से छोड़ भी नहीं सकता था। तो बीशा इंतसार बंगश याद है, हमारे प्यारे दोस्त की बेटी, उसकी माँ ने पिछले 23 सालों से अपनी मोहब्बत से महरूम रखा है, क्योंकि तुमने कहा था उसका बेवफा बाप एक गोड़ा इंसान है। 23 साल उस बच्ची ने अपनी माँ की बिला वजह बेरुखी सही है। उस बच्ची की अजियत का हिसाब भी तुम्हारे सर है। तुम्हारे गुनाहों की फहरिस्त इतनी तवील है कि हम सज़ा देने पर आए तो सारी ज़िंदगी कम पड़ जाएगी। तुमने हमारी जानों पर जुल्म किया, मैं माफ़ कर दूँगा। तुमने मेरी औलाद को मुझसे दूर किया, मैं माफ़ कर दूँगा। तुमने मेरे जान से अजीज़ दोस्त को मौत के घाट उतार दिया, मैं ये भी माफ़ कर दूँगा। तुमने बसाम की जान लेने की कोशिश की, इसकी भी माफ़ी मिल सकती है। अगर तुमने मेरी बीवी को सारी दुनिया के सामने बदकिरदार बना दिया, ये काबिल माफ़ी नहीं। 23 साल से वादी के लोग ये समझते हैं कि मेरी बीवी मुझे छोड़कर भाग गई। उस गुनाह की माफ़ी मैं चाहूँ तो भी नहीं दे सकता। तुम पिछले 15 साल से मेरी बीवी को गुनाह के बिस्तर पर सुला रहे हो। उसके लिए मैं अपने रब से दुआ करता हूँ कि तुम्हें यहाँ भी निशान इबरत बना दे और अगले जहाँ में भी कोई तुम्हारा ठिकाना ना हो। तुमने हलाल रिश्ते को हराम से बदल दिया। इसके लिए मैं अल्लाह पाक से तुम्हारे लिए सख्त से सख्त सज़ा मांगता हूँ। तुमने निकाह पर निकाह करने का जो गुनाह किया है, तो मेरी दुआ है कि तुम मौत मांगो तो बदले में तुम्हें अजियतनाक ज़िंदगी मिले। शहबाज के मुँह से निकले अल्फाज शाला के समातों से टकराए तो उसने फिर से बाआवाज़ बुलंद पैन ढालते अपना सर पीटना शुरू कर दिया था। असद ने वह मुश्किल से काबू किया। मुझे शाला को वहाँ से ले जाने का कसरत कर रहा था कि इसके उठकर मुड़ते ही उसकी निगाहें बैठे के दरवाजे पर बुत बनी मुस्फा से जा टकराईं, जिसने खास अपने होठों पर जमा रखा था। शहबाज के बद्दुआ में ऐसा असर था कि इसके शेब रीबा पहुँचते ही रब्बे ज़ुल जलाल ने उसी वक़्त उसामा और अफज़ई की सज़ा का तयन कर दिया था। मुस्फा,
اسی وقت اسامہ کی نگاہ بھی اس جانب اٹھی تو اس نے بے ساختہ اسے پکارا، جو پتھرائی ہوئی نگاہوں سے اپنے باپ کو دیکھے جا رہی تھی۔ وہ چھوٹی ضرور تھی مگر اتنی بھی بچی نہ تھی کہ شہباز کی واضح گفتگو کا مطلب نہ سمجھ پاتی۔ یکدم اسے اپنا غلاظت کا ڈھیر لگا تھا۔ اس کا معصوم سا ذہن اس بوجھ کو اٹھانے سے انکاری ہوا جو شہباز کے لفظوں کی صورت اس کی سماعتوں سے ٹکراتے۔ اس کے دل میں ایک درد سا جگا گیا تھا۔ وہ اور مینام ایک ہی باپ کے گناہوں کا ثبوت تھی، مگر مصفا اس کی جتنی بہادر نہ تھی کہ اس گالی کے ساتھ جی سکتی کہ اس کا وجود ایک گناہ کے لوٹنے سے زیادہ کچھ نہیں۔ اس کا دل درد کی شدت سے پھٹ پڑا تھا۔ اس کی سفید پڑتی رنگت پر اسامہ بے تابانہ انداز میں اس کی سمت بڑھا، مگر تب تک وہ اپنے پورے قد سے زمین بوس ہو چکی تھی۔ اگلے آدھے گھنٹے میں ایمبولینس تیزی سے اسپتال کی طرف بھاگی جا رہی تھی۔ اسعد نے اسامہ کو مصفا کے ساتھ بیٹھنے کی اجازت نہ دی تھی، سو وہ اپنی الگ گاڑی میں اسپتال جا رہا تھا، جبکہ شہباز ایمبولینس کے آنے سے پہلے ہی زرشالہ کے بے ہوش وجود کو اپنے بازو میں اٹھا کر اسپتال روانہ ہو چکا تھا۔ مصفا کا سر پرتا ہاتھ تھام کر بیٹھا اسعد ہر گزرتی سائٹ کے ساتھ موت کی آہٹ سن رہا تھا۔ اس کی ماں اور بہن زندگی اور موت کے بیچ جھول رہی تھیں اور وہ کچھ بھی کرنے سے قاصر تھا۔ قسمت کا وار شاید اسی کو کہتے ہیں۔ جاری ہے، جلد ملتے ہیں ایک نئی قصے کے ساتھ۔ جی قارئین، آپ کو اب تک کا ناول کیسا لگا؟ پڑھنے کے بعد اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ جلد ملتے ہیں ایک نئی قصے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔